लगे गरीब के मिंबर पे जब अली, अब बेदार होइएगा, चढ़ने लगे गरीब के मिंबर पर जब अली, चढ़ने लगे गरीब के मिंबर पे जब अली, सारे गरीब जादों के चेहरे उजड़ गए। सहरा के कातिलों पे तबर्रा किए बगैर जन्नत कोई ना जाएगा, ऐसा किए बगैर। जहरा के कातिलों पे तबर्रा किए बगैर जन्नत कोई ना जाएगा, ऐसा किए बगैर, ऐसा किए बगैर। तो देता है भीख आज भी जहरा का फलाना इंसान के जमीर को रुसवा किए बगैर। देता है भीख आज भी जहरा का घराना, इस वसीले का आखिरी से, देता है भीख आज भी जहरा का घराना इंसान के जमीर को कीमती शेरता, बस समझने के लिए, इंसान के जमीर को रुसवा किए बगैर। तो मुश्किल कुशा से पूछिए जहरा के अख्तियार, तो पलटा दे आस्था इशारा किए बगैर। मुश्किल कुशा से पूछिए जहरा के अख्तियार, पलटा दे आस्था इशारा किए बगैर। आइए अपने पैरिस के पहले मद्दा पहले शायद को आवाज दे रहा हूं, मोहतरम जनाब सही लंबा साहब के वो तशरीफ लाए, आवाज बुलंद सरवा से उनका इस्तकबाल कीजिए। मैं एक शेर सुनाता हूं, जरा इसकी गहराई में जाने की कोशिश कीजिएगा। न जाने दुनिया में कितने लोग हैं, जाते तो हैं ज़ियारत के मगर लाते हैं खजूर और पानी। तवज्जो चाहता हूं, न जाने कितने लोग हैं, जाते तो हैं ज़ियारत पे, हम भी जाते हैं वो भी जाते हैं, खजूर लाते हैं पानी लाते हैं हम भी लाते हैं, मगर हम फकत ले नहीं जाते। और क्या लाते, एक शेर सुनाता हूं समझ में आ जाए तो मेरे साथ दे दीजिएगा। एक शेर अपने आप में है, हिम्मत नहीं किसी में अल्लाह दार के सिवा। चैलेंज है ये, हकीकत कह रहा हूं, हिम्मत नहीं किसी में। देखिए अभी चचा को बेहतरीन जोश आया था, मुझे भी फौरन जोश आया, मगर जहीर अब्बास साहब पढ़ रहे थे, वरना माइक पकड़ के आगे वो शेर आज तक सिलसिले का सुना देता, जिसे अब सुना देता हूँ कि अल्लाह अले हुसैन के लश्कर की तरबियत। देखिए अब जवान बोले ना बोले, बुजुर्गों अपनी इज्जत रखिएगा, लाखों जवानों से लड़ गए। अल्लाह अले हुसैन के, आप नारा लगाइए, अल्लाह जिनको सुनने के बाद और पढ़ने के बाद रोए खड़े हो जाते हैं, कैफियत ताली हो जाती है। अल्लाह ने हुसैन के यूं बांध करके भाव चढ़ा दिया, अल्लाह ने हुसैन के लश्कर की तरबियत चमक से कुछ मगर बूढ़े हबीब लाखों जवानों से लड़ गए। आइए मैं शेर मुकम्मल कर दूं कि हिम्मत नहीं किसी में। अब जो करबला जा चुके हैं वो एक हाथ उठा के दाद देंगे, जो नहीं गए हैं उनको दोनों हाथ उठा के दुआ की शक्ल में दाद देना पड़ेगा कि अल्लाह उनको ज़ियारत नसीब करे। शेर अपने आप में एक है, कभी कभी ये शेर सुनना और सुनाया जाता है कि हिम्मत नहीं किसी में अदादार के सिवा, हम अपना कफन जो मौत से पहले खरीद ले। हिम्मत नहीं किसी में अदादार के सिवा। अच्छा देखिए तारीफ ये है, फोन करके दौजा कहती है मेरे लिए भी ले आइए,
بہن کہتی بھائی میرے لیے بھی لے آئیے گا. اللہ جانے حسین نے کیسی قربانی دے دی کہ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہو. جو لوگ جا چکے وہ کیفیت سمجھے گی سامنے ذریعے مقدس حیات مولا حیات مانگنے پہنچا تھا میں ہی کر دوں والا پہنچیں گے
اتاری حضرت پہن کیا ہوا؟ کہتے ہم تو کہتے گجرات کی طرف وہاں سورج سے گزر ہو رہا تھا تو وہاں ہم نے دیکھا کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بلکہ کچھ نہیں سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے بیٹے کا ولایت کا وہ جشن منا رہے ہیں جشن منا رہے ہیں جشن منا رہے ہیں جو ابھی تک نہیں بول رہے ہیں بلا رہے ہیں وہ ضرور طرح سمجھ کر کے بولنے کی کوشش کریں گے اعلان محترم اگر جناب ابو طالب نے صرف اتنا کہہ دیا منانے دو نا وہ ہمارے اپنے ہیں ہماری قسمت سمجھ جائے گی اگر یہ جملہ وہاں پہ کہہ دیا گیا دیکھیے قدیم عید اکبر ہے اتنی بڑی عید ہے جیب چھلک چھلک کے گرنے لگا عزیزان محترم واقعی یہ عید اکبر اس لیے کہ رمضان کے ماہ رمضان کے گزر جانے کے بعد جو عید آتی ہے وہ سویوں والی عید ہوتی ہے قربانی کے بعد جو عید آتی ہے وہ قربانی کے بعد بقرعید ہوتی ہے مگر جب غریبی عید آتی ہے وہ سب سے بڑی عید ہے میں چار مثلیں سناتا ہوں دیکھیے جب ناظم کا کام یہ ہے اگر مجمع بکھر گیا ہے تو جمع کر لیں اللہ کا شکر ہے کہ یہاں بکھرنے والے ہیں ہی نہیں سارے تو پنڈے ہوئے ہیں لہٰذا میں اپنی کوئی ذمہ داری سمجھ نہیں رہا ہوں جلدی جلدی سونا کو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں مگر میں دو شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اس لیے کہ سب لین سلموں کو آواز دینے جا رہا ہوں جن کے انتظار میں سننے کے لیے آپ بیٹھے ہوئے ہندوستان کے بڑی بڑی محفلوں میں یہ چہرہ نمایاں ہو چکا ہے اور بڑے بڑے شہر میں جا کر کے چار مثلے پیش کرتا ہوں گا اور سلطان پوری صاحب کے بچوں اپنے بچپنے کو اور یاد کرو بزرگوں اپنی جوانی کو یاد کر لیے جوان اپنے بچپنے کو یاد کرے اس لیے کہ جب تک ماں کی آغوش میں رہے حسین حسین سنتے رہے علی علی سنتے رہے مگر جیسے ہی ماں کی آغوش سے اچھل کے زمین پہ آئے باپ کی انگلی پکڑنے کے لائق ہو گئے اب باپ انہیں انگلی تھام کر کے گھر سے باہر نکلنا چار مثلے سنیے گا اور میرے جو چھوٹے بچوں کو ذرا بیدار ہو کے سنیے اس لیے کہ بچوں کی پرورش میں ماؤں کا بڑا دخل ہوتا ہے توجہ چاہتا ہوں بچوں کی پرورش میں ماؤں کا بڑا دخل ہوتا ہے اسی لیے معصوم نے کہا اگر اپنے اندر پہلے پیر کی محبت پاؤ تو اپنی ماں کو دوا دیا کرو اس لیے کہ ماؤں کا بڑا رول ہوتا ہے ماؤں کا بڑا کردار ہوتا ہے ماؤں کا بہت توجہ چاہتا ہوں ماؤں کا بڑا رول ہوتا ہے ماؤں کا بڑا کردار ہوتا ہے جملہ آپ کے حوالے کر دوں ماؤں کا بڑا رول ہوتا ہے ماؤں کا بڑا کردار ہوتا ہے ماں اگر محسوم نہ ہو تو بیٹا یقین پیدا ہو کیا بتاؤں جو میں نے بتا رکھا کیا بتاؤں آپ
سامنے والے ہاتھ اٹھائے وہ نہیں بول رہے جو ٹھکانے نہیں بول رہے, یہاں سارے بیٹھے ہیں بولنے والے ہیں. ایک اور سوال سبحان اللہ علیہ وسلم بڑا سر رات کے بال بنائے.